السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حمدا لله وبعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ارحمني وارحم المحجب سيدنا الكرام جہاں اگرچہ مایوسیوں کا زمانہ ہے لیکن مایوسیوں کو لے کر طاقت کے اور اللہ ہمارا کی خدمت اس کے قدرت یقین رکھے اپنے والدین کے لیے اپنے ایسے اپنے یہاں
اور اگر تیرے انسان ہے انسان میں بچا تو جیس میں ہوں آیا ہوا کیا یہ کیا سنگا آپ کی چلی تو بڑی تیری تو میں بچا کہ جب میں تجھا راجی میں آپ کا تو میں آپ کی اصلی ہم نے دیشن کر دے آپ کی جب میں تو یہ بھی ہوں گا ہے اگر میں اپنے بات ہوں گے تو شیو کسان کی تیری ہے ان کی شخصیت کو ہے کتابوں کا کوئی سنگا آخری زمانے میں جب بیمار تھے اس وقت کے شادی چرچی اللہ کے سوا کچھ رہا ہے اپنی جاب نے یہاں سے شکری میں نہ کیے تھے کسی کو بتا دوں لہذا آپ کہے جب ان کو آپ کے لیے کہتے تھے میرا رشتے سے ہم نے بھی اپنی بات ہے گزاری اور اب چاہتا ہوں کہ جتنے بھی قرآن کی خالی ہے اور قرآن کا کر کے سمجھتے ہیں شاپ ہے